बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए मेरी कौम, अपने रब से बख्शिश मांगो, फिर की तरफ रजू करो, तौबा करो। वो तुम पर आसमान से ज़ोर की बारिश भेजेगा और वो तुम्हें कवत पर कवत बढ़ाएगा। और मुजरिम होकर रूगर्दानी न करो। वो बोले, ए हूद, तू हमारे पास कोई सनद लेकर नहीं आया और हम छोड़ने वाले नहीं अपने मबूदों को तेरे कहने से, और हम तुझ पर ईमान लाने वाले नहीं, हम यही कहते हैं कि तुझे आसेब पहुंचाया है हमारे किसी मबूद ने बुरी तरह। इसने कहा, बेशक मैं अल्लाह का गवाह करता हूँ और तुम भी गवाह रहो, मैं उनसे बेजार हूँ जिनको तुम शरीक करते हो। इसके सिवा सो मेरे बारे में सब मकर बुरी तदबीर कर लो, फिर मुझे मोहलत न दो। मैंने अल्लाह पर भरोसा किया जो मेरा रब है और तुम्हारा रब है। कोई चलने फिरने वाला नहीं मगर वो इसकी चोटी से पकड़ने वाला है, कब्जा में लिए हुए है। बेशक मेरा रब है रास्ते पर सीधे। फिर अगर तुम रूगर्दानी करोगे तो जिसके साथ मुझे तुम्हारी तरफ भेजा गया वो तुम्हें पहुंचा चुका और कायम मकाम कर देगा। मेरा रब तुम्हारे सिवा किसी और कौम को और तुम इसका कुछ न बिगाड़ सकोगे। बेशक मेरा रब हर शय पर निगहबान है। और जब हमारा हुक्म आया, हमने हूद को और जो लोग इसके साथ ईमान लाए अपनी रहमत से बचा लिया, और हमने इन्हीं बचा लिया सख्त अजाब से। और ये हाथ थे और उन्होंने अपने रब की आयतों का इनकार किया और अपने रसूलों की नाफरमानी की और हर सरकश जिद्दी की पैरवी की, और लानत इनके पीछे लगा दी गई इस दुनिया में और रोज़े क़यामत। याद रखो, हाथ अपने रब के मुनकर हुए। याद रखो, हूद अलैहिस्सलाम की कौम हाथ पर फटकार है और समूद की तरफ उनके भाई सालह आए। इसने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। इसने तुम्हें ज़मीन से पैदा किया और तुम्हें इसमें बसाया, बस इससे बख्शिश मांगो, फिर इससे तौबा करो। बेशक मेरा रब नज़दीक है, कबूल करने वाला है। वो बोले, ए सालह, तू हमारे दरमियान इससे कबल मरकज़ उम्मीद था, तुझसे बड़ी उम्मीदें थी। क्या तू हमें मना करता है कि हम इस पर इसकी परस्तिश न करें जिनकी हमारे बाप दादा परस्तिश करते थे। तो जिसकी तरफ तू हमें बुलाता है इसमें हम कभी शुबा में हैं। इसने कहा, ए मेरी कौम, तुम क्या देखते हो? भला देखो तो, अगर मैं अपने रब की तरफ से रोशन दलील पर हूँ और इसने अपनी तरफ से रहमत दी है, तो अगर मैं इसकी नाफरमानी करूं, मुझे अल्लाह से कौन बचाएगा? तुम मेरे लिए नुकसान के सिवा कुछ नहीं बढ़ाते। और ए मेरी कौम, ये अल्लाह की ऊँटनी है, तुम्हारे लिए निशानी, पास इसे छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में खाती फिरे, और इसको न छुओ, न पहुँचाओ कोई बुराई नुकसान, बस तुम्हें बहुत जल्द अजाब पकड़ेगा। फिर उन्होंने इसकी कूंचें काट दी। तो इस सालह ने कहा, तुम अपने घरों में बरत लो 3 दिन, और ये झूठा न होने वाला वादा है, पूरा होकर रहेगा। फिर जब हमारा हुक्म आया, हमने सालह अलैहिस्सलाम को बचा लिया और इन लोगों को जो इसके साथ ईमान लाए अपनी रहमत के ज़रिए और इस दिन की रसवाई से। बेशक तुम्हारा रब कवि हालब है। और जालिमों को चिंगाड़ने आ पकड़ा, बस उन्होंने सुबह के वक़्त अपने घरों में ऊँधे पड़े रह गए, गोया वो कभी यहाँ बसे ही न थे। याद रखो, बेशक कौम समूद अपने रब के मुनकर हुए। याद रखो, समूद पर फटकार
ہے اور ہمارے فرشتے البتہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس خوشخبری لے کر آئے۔ وہ اسلام بولے۔ اس ابراہیم علیہ السلام نے سلام کہا، پھر اس نے دیر نہ کی، ایک بنا ہوا بچڑا لے آئے۔ پھر جب اس ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ان کے ہاتھ کھانے کی طرف نہیں پہنچتے تو وہ ان سے ڈرا اور دل میں ان سے خوف محسوس کیا۔ وہ بولے، تم ڈرو مت، بے شک ہم قوم لوط علیہ السلام کی طرف سے بھیجے گئے ہیں۔ اور اس کی بیوی کھڑی ہوئی تھی تو وہ ہنس پڑی۔ سو ہم نے ایسے خوشخبری دی اسحاق علیہ السلام کے بعد یعقوب کی۔ وہ بولی، اے کیا میرا بچہ ہوگا، حالانکہ میں بڑھیا ہوں اور یہ میرا خاوند بوڑھا ہے؟ بے شک یہ ایک عجیب بات ہے۔ وہ بولے، کیا تو اللہ کے حکم سے اللہ کی قدرت پر تعجب کرتی ہے؟ تم پر اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں۔ اے گھر والو، بے شک وہ خوبیوں والا ہے، بزرگی والا ہے۔ پھر جب ابراہیم علیہ السلام کا خوف جاتا رہا اور اس کے پاس خوشخبری آ گئی، وہ ہم سے قوم لوط کے بارے میں جھگڑنے لگا۔ بے شک ابراہیم علیہ السلام بردبار، نرم دل، رجوع کرنے والا ہے۔ اے ابراہیم، اس سے اعراض کر، یہ خیال چھوڑ دے، بے شک تیرے رب کا حکم آ چکا اور بے شک ان پر نہ ٹلایا جانے والا عذاب آنے والا ہے، آیا ہی چاہتا ہے۔ اور جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس آئے، وہ ان سے غمگین اور تنگ دل ہوا ان کی طرف سے اور بولا، یہ بڑا سختی کا دن ہے۔ اور اس کے پاس اس کی قوم دوڑتی ہوئی آئی اور وہ اس سے قبل برے کام کرتے تھے۔ اس نے کہا، ہے میری قوم، یہ میری بیٹیاں موجود ہیں، یہ تمہارے لیے نہایت ہی پاکیزہ ہیں، بس اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں میں رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں ایک آدمی بھی نیک چلن نہیں؟ وہ بولے، تو جانتا ہے تیری بیٹیوں میں ہمارے لیے کوئی حق غرض نہیں، اور بے شک تو خوب جانتا ہے ہم کیا چاہتے ہیں۔ اس نے کہا، کاش میرا تم پر کوئی زور ہوتا، میں کسی مضبوط پایا کی پناہ لیتا۔ اور فرشتے بولے، اے لوط، بے شک ہم نے تمہارے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، وہ تم تک ہرگز نہ پہنچ سکے گے۔ سو تم اپنے گھر والوں کے ساتھ رات کے کسی حصے میں راتوں رات نکلو اور مڑ کر نہ دیکھے تم میں سے تمہاری بیوی کے سوا کوئی، بے شک جو ان کو پہنچے گا اس کو پہنچنے والا ہے، پہنچ کر رہے گا۔ بے شک ان پر عذاب کے وعدہ وقت صبح ہے، کیا صبح نزدیک نہیں؟ پس جب ہمارا حکم آیا، ہم نے ان کا بلند پست کر دیا، زیر و زبر کر دیا، اور ہم نے برسائے اس بستی پر سنگریزے کے پتھر، تے بتے لگاتار تیرے رب کے پاس نشان کیے ہوئے، اور یہ نہیں ہے ظالم سے کچھ دور۔ اور مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام، اس نے کہا، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اور ماپ تول میں کمی نہ کرو، بے شک میں تمہیں آسودہ حال دیکھتا ہوں، اور بے شک میں تم پر ایک گیر لینے والے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ اور اے میری قوم، انصاف سے ماپ تول پورا کرو، لوگوں کو ان کی چیزیں گھٹا کر نہ دو، اور زمین میں فساد کرتے نہ پھرو۔ اللہ کا دیا ہوا جو بچ رہے تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم ایمان والے ہو، اور میں تم پر نگہبان نہیں ہوں۔ وہ بولے، اے شعیب، کیا تیری نماز تجھے حکم دیتی ہے، سکھاتی ہے کہ انہیں چھوڑ دیں جن کی ہمارے باپ دادا پرستش کرتے تھے، یا اپنے مالوں میں ہم جو چاہیں نہ کریں؟
تنزن بولے بے شک تم ہی باوقار نیک چلن ہو۔ اس نے کہا اے میری قوم تمہارا کیا خیال ہے، میں اپنے رب کی طرف سے اگر روشن دلیل پر ہوں، جس قدر مجھ سے ہو سکے میں صرف صلاح چاہتا ہوں، اور میری توفیق صرف اللہ ہی سے ہے، اور اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ اور اے میری قوم تمہیں میری ضد آمادہ نہ کر دے کہ تمہیں عذاب پہنچے اس جیسا جو پہنچا قوم نوح یا قوم ہود یا قوم صالح کو، اور قوم لوط نہیں ہے۔ تم سے کچھ دور، اور اپنے رب سے بخشش مانگو، پھر اس کی طرف رجوع کرو، بے شک میرا رب نہایت ہی مہربان محبت والا ہے۔